بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں وسیم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وسیم الطاف۔ کیسے ہم سب، امید ہے کہ سب دوست ٹھیک ہوں گے۔ کل کی ویڈیو نہیں آ سکی، کل کیونکہ میرے پاس کوئی ویڈیو موجود تھی ویڈیو، لیکن میں بنا نہیں سکا۔ تو آج کی ویڈیو ایک زبردست اور بہترین انداز کے ساتھ، ایک اچھا مقابلہ، بڑا ہی زبردست مقابلہ رہے گا، بہترین مقابلہ۔ کبوتر باز بڑے اچھے موجود ہیں یہاں پر، دیکھیں بڑے ہی پرانے کبوتر بازوں کا یہ مقابلہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ میں نے سوچا آج آپ کو ایک اچھا مقابلہ دکھایا جائے، کیونکہ کافی دن سے ویسے مقابلے سارے کے سارے اچھے دکھا رہا ہوں، یہ کوئی مقابلہ بہترین ہے۔ ایک تو شو پر شو ہیں، باقی مقابلہ آپ دیکھیں، ایک ہی جیسے کبوتر اور ایک ہی جیسے شو، اور بندوں نے کپڑے بھی ایک جیسے پہنے ہوئے ہیں، مطلب ایک بہترین ہی مقابلہ رہے گا۔ شروعات ہے مقابلے کی زبردست انداز کے ساتھ، تو دیکھتے ہیں آج کیا بنتا ہے۔ آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا، میرا چینل وسیم الطاف کو بھی لازم سبسکرائب کر دینا ہے۔ اچھا مقابلہ شروع ہے، موسم سرکانی با مقابلہ ہو جائے گا۔ اظہر کا پتہ نہیں کون سی کاسٹ ہے، موسم بھائی تو اپنے موسم بھائی سرکانی ہے، تو اچھا مقابلہ رہے گا بہترین انداز کے ساتھ، ایک بڑا اچھا اور زبردست مقابلہ شروع رہے گا۔ استاد فیاض ڈگر بھی وہاں پر موجود، بشیر لگار بھی موسم کی سیٹ سے۔
Thank you.
Ha ha ha.